بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین ابی القاسم المصطفی محمد و علی اهل بیت الطیبین الطاهرین المعصومین و اللعن الدائم علی اعدائهم اجمعین من الان الى قیام یوم الدین. اما بعد، قال الامام جعفر ابن محمد الصادق علیه السلام: اذا مات العالم سلم فی الاسلام ثلمت لا یسدها شی. اولا در گذشت مرجع عالی قدر شخصیت عظیم الشان مرحوم آیت الله العظما سید محمد سعید طباطبایی حکیم را خدمت سب سے پہلے جلیل القدر عالم دین اور مرجع عالی قدر نیز نمایاں ممتاز شخصیت جناب سید محمد سعید حکیم کی جاں گداز رحلت پر حوزات علمیہ، مراجع کرام، رہبر معظم انقلاب اسلامی اور حضرت آیت اللہ العظمیٰ جناب سیستانی اور دنیا کے سبھی شیعوں کو تعزیت پیش کرتا ہوں. خداوند عالم ان کی روح کو شادمانی عطا فرمائے. آپ کی شخصیت بہت ہی نمایاں اور منفرد ہونے کے ساتھ ہی آپ عالی قدر مرجع تقلید بھی تھے، اور ہمارے سبھی مراجع اعظام حفظہم اللہ، چاہے وہ عراق میں ہوں یا ایران میں، یہ سبھی چراغ ہدایت ہیں اور عالم تشیع کا ستون شمار ہوتے ہیں، اور ان میں سے ہر ایک مذہب اہل بیت علیہم السلام کے مقاصد اور اس کی تعلیمات کی پیش رفت اور اس کے محمیز و ہدایت میں خاص کردار ادا کرتا ہے، اور ان میں سے ہر کوئی بے شمار آثار و برکات کا منشا اور منبع ہے کہ ان جملہ بزرگ شخصیات میں آیت اللہ العظمیٰ سید محمد سعید حکیم مرحوم تھے، جو کہ آیت اللہ العظمیٰ حکیم تابہ سراہ کے نواسے تھے. اخلاقی لحاظ سے اگر بات کی جائے تو آپ کی شخصیت بے انتہا خلیق تھی، اور علمی لحاظ سے بہت زیادہ کتابوں، من جملہ 40 سے زیادہ کتابوں کے مؤلف تھے، جو کہ تقریباً 40 مختلف عناوین من جملہ فقہ و اصول پر مبنی تھیں، اور ان میں کچھ عناوین کئی جلد کتابوں پر مشتمل و محیط تھے. قابل ذکر بات یہ ہے کہ مرحوم نے صدام ملعون کے دور حکومت میں 8 سال تک قید سخت کی صعوبتیں جھیلتے ہوئے بہت زیادہ ایذائیں برداشت کیں. ان کے علاوہ خاندان حکیم سے، جو کہ بہت بڑا اور وسیع خاندان ہے، صدام ملعون کے زمانے میں 80 سے زیادہ نمایاں اور دانشور ہستیوں کو صرف اسی خاندان سے جاں بحق اور شہید کر دیا گیا. اسی طرح آیت اللہ سید محمد سعید حکیم مرحوم کے زیر سایہ بہت زیادہ شاگردوں نے تربیت پائی، کہ جن میں بہت سے درجۂ اجتہاد پر بھی فائز ہو چکے ہیں. فقاہت کے اعلیٰ درجے پر وہ لوگ فائز ہیں. نجف کے حوزے علمیہ میں ایک مضبوط ستون کی حیثیت آپ کو حاصل تھی. علاوہ ازیں وہ فرد مجاہد اور انقلاب اسلامی ایران کے شدید حامیوں میں سے تھے، اور سب سے اہم بات یہ کہ مرحوم مذہب اسلام کے سخت حمایتی ہونے کے علاوہ مذہب اسلام کی ترقی و توسیع کے سلسلے میں بھی بہت زیادہ سرگرم اور کوشاں رہنے والے انسان تھے. عزاداری وغیرہ کے قیام و توسیع پر بہت زیادہ تاکید و اصرار کیا کرتے تھے، اور اہل بیت علیہم السلام کی مظلومیت کو اجاگر کرنے والے پروگراموں کے قیام و انصرام میں بہت زیادہ توجہ دینے کے ساتھ ہی ان پروگراموں اور اجتماعات میں خود شرکت کیا کرتے تھے، کیونکہ وہ مذہب اہل بیت علیہم السلام کے احیاء کا بہت بڑا ذریعہ اور وسیلہ سید الشہداء علیہ السلام کی
عزاداری کو مانتے تھے۔ نجف اشرف کے دیگر علماء اور مراجع کے درمیان آپسی تفاہم اور افکار کے تال میل میں آپ پیش پیش رہا کرتے تھے۔ اسی طرح عراق کے مومنین کے درمیان آپ بہت ہی مقبول، پسندیدہ اور قابل احترام شخصیت شمار ہوتے تھے، اور آپ نے خدمات بھی بہت زیادہ انجام دیں۔ آپ نے بہت سے یتیم خانے بھی قائم کیے اور تقریباً 5-6 ہزار یتیموں کی کفالت کیا کرتے تھے۔ اس کے ساتھ ہی مرحوم کے دفتر کے ذریعے مختلف ممالک میں خدمات پر مبنی سرگرمیاں جاری تھیں۔ ان خدمات کے دوام و تسلسل میں خاص کر آپ کے صاحبزادے حجت الاسلام والمسلمین جناب سید ریاض حکیم کے، جنہیں خلوص دل سے تعزیت پیش کرتا ہوں، ان کا تعاون بے حد مؤثر رہا ہے، اور ہندوستان میں مبلغین پر ان کا خاص لطف و کرم رہا ہے۔ سب سے پہلے مجھے یہ امید و توقع ہے کہ مومنین مراجع تقلید کی قدر و منزلت کو جب تک کہ وہ بقید حیات ہیں پہچانیں گے، اور دوسری یہ کہ اس مرجع عالی قدر کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے اپنے اپنے حساب سے اچھے پیمانے پر پروگرام اور تعزیتی جلسوں کا انعقاد کریں گے، تاکہ اس طرح سے در حقیقت مرجعیت کے مقام و مرتبے کی قدردانی عمل میں آ سکے، کیونکہ یہ مراجع ہی ہیں جو ہمارے مذہب کا ستون مستحکم اور مذہب اہل بیت علیہم السلام کا دفاع کرنے والے سچے سپاہی ہیں۔ مجھے توقع ہے کہ خداوند عالم ان کی روح کو مسرت و شادمانی بخشے گا، اور وہ سلسلہ جو انہوں نے شروع کر رکھا تھا، خاص کر ان کے شاگردوں کے ذریعے جاری و ساری رہے گا، اور اسی طرح ان کے علمی اور قلمی آثار سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کی جائے گی انشاءاللہ۔ اور جو شدائد انہوں نے صدام کے دور حکومت میں سہے ہیں، انشاءاللہ آخرت میں ان کے نیک کاموں میں شمار ہوں گے۔ باشے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔